बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, अस्सलाम वालेकुम। हिस्सा नस्र में हमारा आज का जो सबक है वो है खदीजा मस्तूर का लिखा हुआ नावल आंगन। आइए खदीजा मस्तूर का तारुफ पढ़ते हैं। खदीजा मस्तूर, पैदाइश 12 दिसंबर 1927, वफ़ात 1982। खदीजा मस्तूर बरेली के एक पठान घराने से ताल्लुक़ रखती थी। बरेली हिंदुस्तान का एक शहर है। वो लखनऊ में पैदा हुई। उनकी वालिदा अनवर जहान खुद एक अच्छी शायरा और मज़मून नवीस थी। इस तरह दोनों बहनों खदीजा मस्तूर और हाजरा मसरूर को इल्मी व अदबी माहौल मिला। जहाँ उनकी बहन हाजरा मसरूर का जिक्र इसलिए हो रहा है कि वो भी बहुत मशहूर अफसाना निगार हैं। 10वीं में आपने जो मुलम्मा अफसाना पढ़ा था ना, वो हाजरा मसरूर का है, याद। खदीजा की इब्तदाई ज़िंदगी सख्त मुश्किलात में गुजरी। उन्होंने अदबी ज़िंदगी की इब्तिदा 1936 में अफसाना निगारी से की, लेकिन उनकी असल शोहरत आदम जी इनाम याफ्ता नावल आंगन की वजह से है। आदम जी इनाम जो है ना, ये एक पाकिस्तान के सनतकार ख़ानदान था। आदम जी उनकी तरफ से ना दिया जाता था। ये क्या मैं पाकिस्तान से लेके ना कुछ अरसा तक चलता रहा। बाद में फिर ज़ाहिर है ख़ानदान में जैसे कि होता है मुख्तलिफ असासाजात जब तकसीम होते हैं ना, तो उस वजह से ख़ानदान फिर उस तरह मजबूत नहीं रहा, तो ये फिर ख़त्म हो गया। अब हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से अकादमी अदबियात पाकिस्तान की तरफ से एक इनाम दिया जाता है अच्छे नावल को, अच्छे फसाना निगार को। इस तरह और भी कुछ इदारे हैं जैसे यूबीएल है, कुछ और लोग भी कुछ और तंजीमें भी इनामात इस तरह के देती हैं। उस ज़माने में जिसमें मैं ना उन्हें ये आदम जी इनाम ये मिला था, उस ज़माने में ये बहुत अहम और बड़ा इनाम समझा जाता था। इस नावल में उन्होंने समाजी हकीकत निगारी से काम लेते हुए एक पूरे अहद की आवेज़श और कशमकश को बड़ी कामयाबी और खूबसूरती से पेश किया है। आवेज़श का लफ्ज़ी मतलब है झगड़ा, कशमकश खींचातानी, मतलब ये अहद ज़माना वक्त, मतलब ये जिस ज़माने में लिखा गया ना, ये वो वक्त है कि जब तहरीक पाकिस्तान अपने अरूज पर थी। तो इन्होंने इस नावल के अंदर ना एक ख़ानदान का ना किस्सा बयान किया है, ज़ाहिर कहानी है। तो एक आंगन में ही, यानी एक घर के सैन में ही, ये कशमकश के ना अगर मुख्तलिफ लोग एक ख़ानदान में मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ सियासी बैकग्राउंड रखते हों या दिलचस्पियाँ रखते हों, तो किस तरह का ना घर में माहौल होगा, ये इन्होंने ना जहाँ बड़े अच्छे अंदाज में पेश किया है। क़याम पाकिस्तान के पस मंज़र में बेशुमार नावल और अफ़साने लिखे जा चुके हैं, लेकिन आंगन को ये इम्तियाज़ हासिल है कि इसमें एक मुतवस्सित मुसलमान ख़ानदान की समाजी ज़िंदगी को मौजू बनाया गया है। मुतवस्सित मिडिल क्लास, दरमियाना दर्जा, ठीक है, यानी वो लोग, वो ख़ानदान कि जो बहुत ज़्यादा अमीर भी ना हों और बहुत ज़्यादा गरीब भी ना। इस नावल का कैनवस और प्लाट बहुत मुख्तसर है, लेकिन इसके बावजूद ये नावल उस अहद की समाजी और माशी नाहमवारी की एक मुकम्मल और सच्ची तस्वीर पेश करता है। ये एक आम घराने की कहानी है जो सादा और आम फहम अंदाज में बयान की गई है। खदीजा ने अपनी कहानियों में ज़्यादातर औरतों के मसाइल को पेश किया है। उन्होंने उस निज़ाम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है जो औरतों को एक ख़ास जबर के तहत रखता है। जबर, शिद्दत, सख्ती। उनका अंदाज़ तहरीर बहुत सादा और दिलकश है। तसनीफ़: आंगन, ज़मीन, बूछाड़, चंद रोज़ और, थके हारे, ठंडा मीठा पानी वगैरह, ये उनकी किताबों के नाम हैं। अच्छा जी, अब हम चलते हैं सबक की तरफ। सबक का नाम है आंगन। ये शुरू में ना इसका तारुफ यहाँ थोड़ा दिया गया है, ये देख लें। खदीजा मस्तूर का नावल आंगन एक किरदारी नावल है। ये नावल तहरीक पाकिस्तान से क़याम पाकिस्तान तक के ज़माने पर मुहित है यानी फैला हुआ है। आलिया इस नावल का मरकज़ी किरदार है और इसी मरकज़ी किरदार के ज़रिए पूरी कहानी कारी तक पहुँचती है। आलिया एक कैरेक्टर है। आलिया अपने सरकारी मुलाजिम बाप की मौत के बाद अपने ददियाल के आबाई घर में अपनी अम्मा के साथ आ जाती है। छिम्मी आलिया की चचादार बहन है। छिम्मी की मां की मौत के बाद उसका बाप दूसरी शादी कर लेता है और उसे अपने बड़े बाप भाई के घर छोड़कर चला जाता है और कभी पलट कर खबर नहीं लेता।
بس ہر مہینے برائے نام خرچہ بھیج دیتا ہے، گویا حالات کا جبر عالیہ اور چھمی کو بڑے چچا کے آنگن میں لے آتا ہے۔ سمجھ آئیے نا بات؟ کہ عالیہ کے ساتھ کیا مسئلہ ہوا کہ اس کا جو والد ہے وہ فوت ہو گیا، تو وہ اپنے دادا کے جو گھر تھا، یعنی اس کے والد کے ابو کا جو گھر تھا اس میں آ گئی۔ والد کے ابو کے گھر میں کون رہتے تھے؟ ظاہر اس کے چچا، جن کا جہاں ذکر آ گیا بڑے چچا۔ اور دوسرا جو کریکٹر ہے چھمی، جس کا جہاں اس میں ذکر آئے گا، یہ اس کی چچا زاد بہن ہے۔ اس کی ماں فوت ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کا والد دوسری شادی کر لیتا ہے اور اس کو آ کے اس اپنے بڑے بھائی کے پاس چھوڑ دیتا ہے، یعنی اس کا والد، چھمی کا والد چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ اور کبھی کبھی نا برائے نام تھوڑا بہت کوئی پیسے بھیج دیتا ہے خرچے کے نام پر نا، باقی یعنی اس کے اخراجات ہیں بڑے چچا ہی برداشت کر رہے ہیں، اور یوں وہ اس آنگن کا حصہ بن جاتے ہیں جو ملک کی تقسیم کا گواہ ہے، کیونکہ اس آنگن میں اس دور کے مختلف سیاسی خیالات کے نمائندے چلتے پھرتے نظر آتے ہیں۔ مثلا بڑے چچا کٹر کانگریسی سوچ کے مالک ہیں۔ کٹر کا مطلب ہے سخت، شدید، یعنی شدت پسند قسم کے نا کانگریسی سوچ رکھنے والے۔ کانگریس ظاہر ہے ہندوؤں کی نمائندہ جماعت ہے، لیکن اس میں نا ہندوؤں کے علاوہ دیگر نا مذاہب کے لوگ جیسے مسلمان ہیں، عیسائی ہیں، سکھ ہیں، یہ بھی شامل تھے، ٹھیک۔ اور مسلم لیگ تو ظاہر 1906 میں قائم ہوئی تھی برصغیر میں، تو کانگریس تو 1885 میں قائم ہوئی تھی۔ یہ اس حوالے سے برصغیر کی نا سب سے قدیم جماعت بھی ہے۔ جبکہ جمیل بھیا اور چھمی اس دور کے عام مسلمان نوجوانوں کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ مسلم لیگ اور پاکستان سے محبت کرنے والے کردار ہیں۔ عالیہ کی اماں ذہنی طور پر انگریز نواز کردار ہے۔ انگریز نواز یعنی انگریزوں کی حامی، ٹھیک ہے، عالیہ جو جس کے والد فوت ہو چکے ہیں۔ کریمن بوا کوئی سیاسی یا نظریاتی کردار تو نہیں، لیکن مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی یادگار ضروری ہے۔ کریمن بوا اس گھر میں ایک خادمہ ہے، نوکرانی ہے۔ اس ناول کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے اس دور کے تمام تر سیاسی مارکوں کو ایک چھوٹے سے آنگن میں متحرک کرداروں کے ذریعے پوری شدت کے ساتھ دکھایا گیا ہے۔ یہ اس کا نا یہاں مختصر سا تعارف ہے۔ ذرا یہ ایک ناول ہے 200-250 صفحے کا، تو اس میں سے نا یہ سلیکٹڈ پورشن یہاں کچھ صفحے آپ کے سامنے ہیں۔ اگر آپ کو موقع ملے تو یہ ناول ضرور پڑھیں، بڑا اچھا خوبصورت ناول ہے، اور بڑے آرام سے نا آپ کو سمجھ آ جائے گا، اس میں کوئی ایسی پیچیدگی نہیں ہے ناول میں۔ امتحان کے بعد جب عالیہ نے سر اٹھایا تو بہار جا چکی تھی، ہواؤں میں گرمی بس گئی تھی، نالیوں سے ڈھیروں پانی کیاری میں جاتا مگر پھولوں پر رونق نہ آتی، پتیاں مرجھا مرجھا کر جھڑتی رہیں، مارے پیاس کے ننھی ننھی چڑیوں کی چونچیں کھلی رہتیں، اور چولہے کے پاس کام کرنے والی کریمن بوا کے ہاتھ سے پنکھیاں نہ چھوٹتی۔ شام کو صحن ٹھنڈا کرنے کے لیے کتنی ہی پانی کی بالٹیاں چھڑک دی جاتیں، پھر بھی سکون نہ ملتا، سارا ماحول جل رہا تھا۔ یعنی یہ اس پیراگراف میں جو بات بیان ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ گرمیوں کا موسم تھا اور ان دنوں بہت شدید گرمی پڑ رہی تھی۔ ان بیکار، ویران اور گرم دنوں میں بڑی چچی نے چھمی کے جہیز کے 5 جوڑے کپڑے اس کے سپرد کر دیے۔ اگلا صفحہ دیکھیں، کر دیے تھے۔ دوپہر میں جب سناٹا چھا جاتا تو وہ مشین پر کپڑے سینے بیٹھ جاتی۔ بڑی چچی سے تو اب کچھ بھی نہ ہوتا تھا، ہر وقت بجھی بجھی سی رہتی، ان کا کسی کام میں جی نہ لگتا، اور اماں تو ویسے بھی چھمی کو برداشت نہ کرتی، ان کا بس چلتا تو جہیز کے کپڑوں سے چھمی کا کفن سی ڈالتی۔ بس ایک عالیہ رہ گئی تھی جو بڑے خلوص سے جہیز سی رہی تھی اور ہر وقت چھمی کے اچھے نصیب ہونے کی دعائیں کر رہی تھی۔ ادھر چھمی تھی کہ اپنے نصیب کی بازی لگنے سے بے خبر سارے گھر میں اودم ڈھاتی پھرتی تھی۔ اودم ڈھانا یا اودم مچانا، بہت زیادہ شور شرابہ کرنا، شرارتیں کرنا۔ بڑے چچا کو دیکھتے ہی اسے پاکستان کا خیال ستانے لگتا۔ یہاں یہ بات اس لیے لکھی گئی ہے کہ بڑے چچا، وہاں آگے ذکر بھی آئے گا اگلے سر کا، بڑے چچا کانگریس کے حامی تھے، تو یہ انہیں نا تنگ کرنے کے لیے نا کوئی نہ کوئی ایسی بات سوچنے لگتی کہ جس سے نا پاکستان کے بارے میں بات کی جائے، تاکہ نا انہیں یہ دکھ کر سکے، تنگ کر سکے۔ انگریزوں کو وہ بے نقط سناتی، بے نقط سنانا گالیاں دینا، برا بلا کہنا، کہ اماں کے چھکے چھوٹ جاتے، چھکے چھوٹ جاتے، ہوش و حواس کام نہ کرنا، یعنی
یہ ان سارے لوگوں کو تنگ کرتی کہ جو تحریک پاکستان کے یا قیام پاکستان کے مخالف تھے، اور جب سب کو چڑھا کر وہ تھک جاتی تو پھر عالیہ کے پاس آ گھستی، اے بجیا یہ کس کے کپڑے سل رہے ہیں؟ ہے اللہ کتنے پیارے ہیں، یہ کون پہنے گا؟ وہ اچھلا کر پوچھتی، اچھلا کر، نخرے سے، ناز سے، یعنی اس کو خود پتہ نہیں تھا ابھی تک یہ جو کپڑے سلائی ہو رہے ہیں یہ کس کا جہیز ہے، کس کے ہیں چمی، یہاں کس نے مجھے، یہاں کسی کے ہیں چمی، یعنی عالیہ سے ٹالنے کے لیے کہتے ہیں کہ کسی اور بندے کے ہیں، کسی اور خاتون کے ہیں، لڑکی کے ہیں۔ عالیہ بہانہ کرتے کہ کہیں سچی بات کا پتہ نہ چل جائے، ایک دوپٹہ ہمیں دے دیجئے، اس میں سے لچکا لگا کر اوڑوں گی۔ وہ چنے ہوئے دوپٹے کو اٹھا کر مروڑنے لگ دی۔ لچکا جو ہوتا ہے نا، یہ گوٹے کناری نہیں ہوتے جیسے، تو اس طرح نا وہ اس کو لگانا کنارے پر نا، وہ ایک باریک سا ہوتا ہے، اس کو نا لچکا کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ چنا ہوا دوپٹہ، ایسا دوپٹہ کہ جس پر سوئی سے نا کوئی بیل بوٹے بنانے کے لیے نا اس پر ایسے نقش و نگار بنے ہو، اسے چنا ہوا دوپٹہ کہتے ہیں۔ دیکھیے میرا دوپٹہ کیسے لتے ہو رہا ہے، لتے ہو رہا ہے یعنی خراب ہو رہا ہے، ویسے لتے ہونے کا مطلب ہے ٹکڑے ٹکڑے ہونا۔ چھوڑو چھمی، چنٹ کھل جائے گی، عالیہ دوپٹہ چھیننے لگی۔ چنٹ کہتے ہیں کپڑے کی درمیان جو گانٹ سی بنائی جاتی ہے نا، گانٹ تو نہیں، طے، یعنی جس طرح نا آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹی چھوٹی بچیوں کی نا فراق ہوتی ہے نا، اس میں وہ فراق میں دیکھیں کیسے کپڑا نا اس میں ایسے طے بطے ہوتا ہے نا، تو اس کو چنٹ کہتے ہیں۔ آخر یہ ہیں کس کے جہیز کے، بیچاری بتا بھی نہیں سکتی، زبان تھکتی ہے، مارے تجسس کے چھمی لڑنے پر آمادہ ہو جاتی۔ میں تم کو پیٹوں گی جو مجھ سے لڑی۔ عالیہ بڑے پیار سے اپنی بڑائی کا روب ڈالتی تو چھمی ہنسنے لگی۔ آج دوپہر میں کیسا سناٹا ہے، وہ چھمی کے دوپٹے میں کرن ٹانک رہی تھی اور اپنے مستقبل کے خیالوں کو جان پر نازل کیے جا رہے تھے۔ کرن ٹانک نا یعنی اس پر نا سلم ستارے کا کام کرنا دوپٹے کا، جیسے خواتین کے کپڑوں پہ ہوتا ہے نا، آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے گھر میں جیسے آپ کی والدہ ہے یا آپ کی بہنیں ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا وہ کام کرتی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں کرن ٹانکنا۔ اگر وہ فیل ہو گئی تو کیا ہوگا، اگر پاس ہو گئی تو لے دے کے ایک ہی بات رہ جاتی ہے کہ بی ٹی کرے۔ بی ٹی ہوتا ہے بیچلر آف ٹیچنگ، یہ ایک کورس ہوتا ہے جو پرانے وقتوں میں تھا، آج کل ختم ہو گیا، اب آج کل اس جگہ نا بی ایڈ ہو گیا، بیچلر آف ایجوکیشن، پہلے یہ ہوتا تھا، یعنی جو ٹیچر بننا چاہے نا وہ بی ٹی کرتا تھا۔ استانی بن جائے مگر کیا وہ بی ٹی کر سکے گی، کیا اماں اسے علی گڑھ جانے دیں گی، اور کیا ماموں اسے اتنے روپے بھجواتے رہیں گے، یعنی یہ سارے سوالات ہیں، عالیہ اس کے بارے میں سوچتی رہتی۔ ہائی اسکول کے احاطے میں آموں کے درختوں پر کوئل مسلسل چیخے جا رہی تھی، جہاں پر دو دفعہ آ گئی، یہ پرنٹنگ مسٹیک ہے، ایک پر کافی ہونا چاہیے۔ اور پاس کے کمرے میں سوئی ہوئی، اگلا صفحہ دیکھیے، سوئی ہوئی نجمہ پھوپھو کے خراٹے چھت سر پر اٹھائے ہوئے تھے۔ اس کا جی چاہا کہ وہ بھی سو جائے اور اتنے خراٹے لے کہ نجمہ پھوپھی اپنی بے فکر نیند سے چونک پڑیں اور پھر ساری دوپہر بیٹھ کر کاٹ دیں، یعنی اسے برا لگ رہا تھا کہ باقی لوگ تو کام کاج کر رہے ہیں اور نجمہ پھوپھو نا اس وقت جو ہے نا سو رہی ہیں اور اتنی اونچی اونچی آواز میں نا خراٹے بھر رہی ہیں۔ شام کو جب وہ نیچے اتری تو کریمن بوا صحن میں پانی چھڑک رہی تھی، جمیل بھیا لوہے کی کرسی پر بیٹھے انگلیاں مروڑ رہے تھے اور بڑے چچا برآمدے میں ٹہل ٹہل کر جیسے کسی کا انتظار کر رہے تھے۔ یہ جو دونوں کریکٹر ہیں جمیل بھیا اور بڑے چچا، یہ باپ بیٹا ہے نا، ٹھیک ہے، یہ چچا کا بیٹا ہے یہ جمیل، لیکن یہ مسلم لیگ کا حامی ہے اور یہ کانگریس کا حامی ہے، تو اس لیے ان کی آپس میں بنتی نہیں ہے۔ اب یہ نا انگلیاں مروڑنا اور ٹہل ٹہل کے چلنا دونوں نا، یہ ان کی بے چینی کا، یہ نا بے چینی ظاہر کر رہی ہے یہ بات نا۔ ان کا چہرہ اترا ہوا تھا اور آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ بڑی چچی سب سے بے نیاز تخت پر بیٹھی آلو چھیل رہی تھی۔ بڑے چچا آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ سر میں درد ہے بیٹی۔ بڑی چچی نے چونک کر اپنے شوہر کی طرف دیکھا۔ کریمن بابا جلدی سے پلنگ بچھا دو، بس سین ٹھنڈا ہو گیا۔ ناس جائے اس درد کا، ناس جائے یعنی برا ہو، ستیہ ناس جس کو کہتے ہیں۔
सत्यानाश और नाश का एक ही मतलब था, यानी बुरा हो, खराब हो। करीमन बवा बरामदे में एक तरफ खड़े हुए पलंग उठा उठाकर आंगन में बिछाने लगी। बड़े चचा जमीर भैया की तरफ करवट लेकर लेट गए। आलिया को सख्त कोफ्त हो रही थी कि बेटा पास बैठा है मगर बाप को पूछता तक नहीं। कितना अरसा हो गया दोनों के दरमियान बातचीत बंद थी। कोफ्त, उलझन, परेशानी। तुम आज 2 दिन से घर में क्यों बैठे रहते हो? बड़ी चची ने जमील भैया की तरफ देखा। नौकरी छूट गई है अम्मा। सरकारी दफ्तरों में सियासी लोगों का गुजारा मुश्किल ही से होता है। आलिया ने जलकर जमील भैया की तरफ देखा। मुस्लिम लीगियों की खपत तो अंग्रेज बहादुर के दफ्तर ही में होती है। बड़े चचा ने करवट बदले बगैर कहा। ठीक है, यानी जी उसे ना तंग करने के लिए, जानबूझ करना, यानी वालिद अपने बेटे के लिए बात कर रहे हैं। ये जो मुस्लिम लीग के हामी होते हैं उनको अंग्रेज पसंद करते हैं। ठीक है, ये तंग करने के लिए बात कह रहे हैं, हालांकि ये बात थी नहीं। आपका ख्याल गलत है। असल बात तो ये है कि जब कांग्रेसी सिफारिश कर देते हैं तो फिर नौकरी मिल जाती है। जमील भैया भी क्यों चुप रहे थे? बाप बेटे दोनों अपने अपने तंज की आग में जलकर खुद ब खुद बुझ गए और दोनों ने इस तरह मुंह फेर लिया। अगला सफा देखें, सफ़ा नंबर 57, 57। जैसे एक दूसरे को बात करने के लायक न समझ रहे हों। आलिया ने जमील भैया को मलामत भरी नजरों से देखा और बड़े चचा के पास बैठकर होले होले सर सहलाने लगी। होले होले, आहिस्ता आहिस्ता। सर सहलाना यानी सर की मालिश करना, सर दबाना। अम्मा गीले बाल झटकती हुई गुसल खाने से निकल आईं और सबको एक जगह जमा देखकर बड़ी बेजारी से पान दान उठाकर आखिरी पलंग पर जा बैठी। अब क्या होगा? बड़ी चच्ची ने जमील भैया से पूछा। फिक्र ना कीजिए अम्मा, एक बड़ी अच्छी नौकरी मिलने वाली है। आप सबके ठाठ हो जाएंगे। ठाठ हो जाएंगे यानी खूब आप ऐशो आराम से रहेंगे। शकील की फिर कोई खैरियत मालूम हुई या नहीं? बड़ी चच्ची ने अचानक पूछा। शकील इनका बेटा है जो अचानक घर छोड़ के चला गया था। ये बड़ी चच्ची जो है ना उसको हमेशा याद करती रहती हैं। अम्मा उसकी फिक्र ना किया कीजिए, वो बड़े मज़े में है। यहाँ के सारे दुख दर्द भूल गया होगा। जमील भैया ने फिर सफाई से झूठ बोला। उन्होंने आलिया को सारी हकीकत बता दी थी कि उन्हें शकील का पता तक नहीं मालूम। खैर जहाँ रहे खुश रहे। बड़ी चच्ची ने ठंडिया भरी। बड़े चचा, आपका पलंग बाहर चबूतरे पर बिछवा दूं? खुली फजा में दर्द कम हो जाएगा। आलिया ने पूछा। दो मुख्तलिफ कट्टर नजरियात एक जगह जमा हो जाते तो उसे डर लगने लगता। शकील के जिक्र से वो परेशान थी। जमील भैया मौका चूकने का नाम न लेते। ठीक है, यानी बड़े भैया और जमील में जो आपस में ना ये तकरार हो गई थी ना इस बात पर, सियासी नजरियात की वजह से, तो उसने ना उस बात को कम करने के लिए, वो टेंशन को कम करने के लिए कहा कि मैं आपका जो पलंग है वो बाहर जो सहन में चबूतरा बना हुआ उस पर बिछवा दें। चबूतरा होता है स्टेज, यानी थोड़ी सी ऊंची जगह, कुछ ईंटें या कुछ पत्थर लगा के ना जरा वो जगह हमवार कर लेते हैं तो वो आम जमीन से ऊंची हो जाती है, उसको चबूतरा कहते हैं। जैसे आजकल महफिलों में स्टेज बनाते हैं जी, इसी को चबूतरा कहा जाता है। कट्टर का पहले मतलब बता चुका हूँ, सख्त, शदीद, यानी दोनों अपनी जगह बहुत शदीद सियासी नजरिए के हामिल थे। वो बड़े चचा जो हैं बड़े शदीद कांग्रेस के हामी थे और जमील अपने तौर पर बड़ा शदीद मुस्लिम लीग का हामी था। हाँ वही लगवा दो तो बड़ा अच्छा हो। बड़े चचा ने उसे ममनूनियत से देखा, ममनूनियत, एहसान मंदी से, और फिर बाहर जाने के लिए उठ खड़े हुए। गली में कांग्रेसी बच्चों का जुलूस निकल रहा था। वो बड़े बेहंगम तरीके से शोर मचा रहे थे। झंडा ऊंचा रहे हमारा, कांग्रेस जिंदाबाद, गांधी जी जिंदाबाद, जवाहरलाल नेहरू जिंदाबाद, हिंदुस्तान नहीं बटेगा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। ज़रा कांग्रेस के लोग थे तो वो यही नारे लगाएंगे ना। गांधी और जवाहरलाल नेहरू उनके रहनुमा थे, लीडर थे। बड़े चचा के होंठों पर एक मुबहम सी मुस्कुराहट फैल गई। मुबहम सी, गैर वादे सी। ये मुस्कुराहट क्यों फैली? वो अब ना गोया दिल ही दिल में खुश हो रहे थे कि जमील अभी बात कर रहा था मुस्लिम लीग की और पाकिस्तान की। देखो यहाँ हर तरफ कांग्रेस का नाम गूंज रहा है, तो पाकिस्तान तो एक ख्वाब ही है। कांग्रेसी यही कहते थे ना कि पाकिस्तान जो है ये एक दीवाने का ख्वाब है, ये कभी भी
الگ ملک اس طرح نہیں بن سکتا۔ جمیل بھیا ہنس رہے تھے اور اماں جو بڑی دیر سے چپ بیٹھی چھالیاں کاٹ رہی تھی آخر بول ہی پڑی، پہلے آزادی تو مل جائے، پھر سب ہوتا رہے گا، اور پھر یہ ہندوستانی لوگ پہلے حکومت کرنا بھی تو سیکھ لیں۔ یہ بڑی جو اماں انہوں نے یہ بات کیوں کی، یہ اصل میں نا انگریزوں کی حامی تھی، ان کے خیال میں نا حکومت کرنا اور ملک چلانا یہ انگریزی جانتے تھے، اس لیے نا یہ دونوں کے خلاف تھے، یعنی کانگریسیوں کے بھی اور مسلم لیگیوں کے بھی خلاف تھے، اس لیے یہ بات کہہ رہی ہیں۔ اچھا جی جی، اگلا صفحہ دیکھیے، صفحہ نمبر 58۔ سب چپ رہے، کسی نے اماں کو جواب نہ دیا۔ باہر بڑے چچا کا بستر لگ گیا تھا، وہ چلے گئے اور جمیل بھیا پھر انگلیاں مروڑنے لگے۔ جلوس کا شور دروازے کے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ چھمی دیوانوں کی طرح بھدر بھدر کرتی اپنے کمرے سے نکل پڑی۔ دیوانہ پاگل، بدر بدر کر کے چلنا یعنی بے ڈنگے طریقے سے چلنا، بڑے بڑے بندہ قدم اٹھائے نا تو آواز آتی ہے نا بدر بدر۔ اگر میرے دروازے کے پاس سے جلوس نکلا تو ڈھیلے ماروں گی۔ وہ دروازے کی طرف لگ گئی۔ ڈھیلے ماروں گی، مٹی کے نا ڈھیلے ہوتے وہ، جی اس کو غصہ آ گیا، یہ کیوں کہہ رہی ہے؟ ظاہر ہے جی مسلم لیگ کی امی تھی نا، اس لیے بات کہہ رہی ہے۔ خبردار، جو آگے بڑھی، بیٹھ جاؤ چپکے سے۔ جمیل بھیا زور سے گرجے اور چھمی جانے کیسے روب میں آ گئی۔ اس نے جمیل بھیا کو گھور کر دیکھا اور بڑبڑانے لگی، بڑے آئے بیچارے، آج یہ مسلم لیگ کا جلوس نہ نکالا وہ تو میرا نام بھی چھمی نے۔ اچھا، یہ جمیل بھیا بھی مسلم لیگ کے حامی ہیں، پہلے بات ہو چکی ہے، لیکن انہیں اس کے نا اس طرح کا انداز اچھا نہیں لگا، اس لیے انہوں نے اس کو ڈانٹ دیا ہے کہ چپ کر کے آرام سے گھر میں بیٹھو۔ جلوس دروازے کے پاس سے گزر گیا تو جمیل بھیا کپڑے بدل کر باہر چلے گئے۔ چھمی جیسے ان کے باہر جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ جمیل بھیا کے جاتے ہی برقع اوڑھ کر خود بھی باہر نکل گئی۔ عالیہ اسے نہ روک سکی۔ زمانے کی بات ہے، پہلے تو جب بیبیاں گھروں سے نکلتی تو دو دو چار چار مامائیں ساتھ ہوتی تھیں۔ کریمن بوا چھمی کے یوں باہر نکل جانے پر ہمیشہ کوڑا کرتی، مامائیں نوکرانیاں خادمائیں۔ یہ نا یہ بات اس وقت کی کر رہی ہیں کہ جب بر صغیر کے مسلمان اور یہاں کے نا تک غیر مسلم بھی، ہندو اور دوسرے بھی نا، ان کی تہذیب یہ تھی کہ کوئی بھی عورت گھر سے اکیلی نہیں نکلتی تھی، ہمیشہ اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی جاتا تھا۔ تو اب یہ جو ہے کریمن بابا اس بات پر کیوں ناراض ہو رہی ہے، کوڑ رہی ہے کہ یہ کیسی لڑکی ہے ہمارے گھر کی چھمی کہ بغیر کسی کی ساتھ لیے بتائے ایک دم گھر سے باہر نکل۔ عالیہ نے کواڑوں کی اوٹ سے جھانک کر باہر دیکھا۔ بڑے چچا صاف ستھرے بستر پر پاؤں پھیلائے سکون سے لیٹے تھے۔ کواڑ کیا ہوتا ہے؟ دروازے کا ایک حصہ، ٹھیک ہے، دروازے یا دروازے کا ایک حصہ، دروازے یا دروازے کے دو حصے ہوں، ایک حصے کو پٹ بھی کہتے ہیں، پیٹ پٹ، ٹھیک ہے، دو حصے ہوں، جب بند ہو تو ایک کھلا ہو ایک بند ہو تو کہتے ہیں کہ کواڑ سے فلامدہ جھانک رہا ہے۔ سامنے پیپل کے گھنے درخت سے چاند کی روشنی ابھرتی ہوئی معلوم ہو رہی تھی۔ عالیہ کا جی چاہ رہا تھا کہ وہ بھی باہر چبوترے پر جا بیٹھے۔ عالیہ بیٹی ایک پان کھلا دو، بڑی چچی نے فرمائش کی تو وہ تخت پر آ بیٹھی اور پان دان کھول کر پان بنانے لگی۔ وہ باہر چبوترے پر جا کر نہیں بیٹھ سکتی، اسے عجیب سی بے بسی کا احساس ہو رہا تھا۔ کیوں نہیں بیٹھ سکتی؟ ظاہر ہے یہ ہماری جو مشرقی تہذیب ہے اس میں یہ بات اچھی نہیں سمجھی جاتی تھی نا کہ ایک جوان لڑکی اس طرح نا سین میں آ کے سب کے ساتھ بیٹھ جائے۔ اب تو نا ہمارا خیر معاشرہ خاصا بدل گیا ہے، یہ جب یہ بات ہو رہی ہے 1920 30 یا 40 کی، تو اس زمانے میں رواج بہرحال ایسا ہی تھا۔ محلے کی مسجد سے آذان کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے مارے احترام کے ساری کا پلو سر پر ڈال لیا، ساری یعنی ساڑی کا پلو سر پر ڈال لیا۔ کریمن بوا جلدی جلدی لالٹینیں جلا رہی تھی۔ اللہ شکیل کو خیریت سے رکھیو۔ بڑی چچی دونوں ہاتھ پھیلا کر دعا کرنے لگی۔ وہ اس وقت کتنی دکھی اور مامتا سے بھرپور نظر آ رہی تھی۔ ظاہر ان کا بیٹا تھا نا، تو یہ ہر وقت بیچاری اس کو یاد کرتی رہتی تھی کہ جہاں بھی رہے خیریت سے رہے۔ ان کا بیٹا تھا، جوان بیٹا تھا، تو گھر سے بتائے بغیر اچانک چلا گیا تھا۔ اچھا جی، اگلا سوال دیکھیے۔ اندھیرا ہر طرف در آیا تھا، در آیا تھا یعنی گھس آیا تھا، یعنی پھیل گیا تھا، مگر چمی اب تک گھر نہیں لوٹی تھی۔ عالیہ کو خام خواہ فکر ہو رہی تھی، ویسے گھر میں اور کسی نے نہ پوچھا کہ وہ ہے کہاں۔ ذرا دیر بعد شمی آئی تو منہ سرخ ہو رہا تھا، سانس پھولی ہوئی تھی۔ اے بجیا، میں نے وہ شاندار جلوس تیار کرایا ہے کہ آپ دیکھتی رہ جائیں گی، بس ذرا دیر میں ادھر سے گزرنے والا ہے۔
अजरा की अम्मा ने झंडा बनाया, तायरा की अम्मा ने एक बोतल मिट्टी का तेल दिया था, मैंने मशअलें तैयार की, सारे मोहल्ले के लड़कों को जमा कर दिया। हाय, बड़े चचा देखेंगे तो आंखें खुल जाएंगी। मैंने सारे लड़कों को समझा दिया है कि मेरे दरवाजे पर आकर खूब नारे लगाना। छिम्मी एक ही सांस में सब कुछ कह गई और फिर बुरका फेंक कर जुलूस के इंतजार में टहलने लगी। खुशियों का कोई पैमाना उस वक्त छिम्मी की मसरत को नाप नहीं सकता था। आलिया ने कोई जवाब न दिया। वो परेशान हो रही थी कि कहीं ये नन्हे मुन्ने बच्चों का जुलूस घर में फसाद न करा दे। उसने यही बेहतर समझा कि ऊपर अपने कमरे में खिसक ले। दूर से बच्चों के नारों की आवाज़ आ रही थी। बड़े कमरे से गुजरते हुए उसने देखा कि नजमा फूफी अपने साफ सुथरे बिस्तर पर लेटी कोई मोटी सी किताब पढ़ रही हैं। गर्मियों में छत पर नजमा फूफी का डेरा जमता था, इसलिए वो अपने कमरे के पास वाली छोटी छत पर गुजारा कर लेती। जुलूस करीब आ गया था। बच्चे बड़े जोर जोर से नारे लगा रहे थे। मुस्लिम लीग जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद, बन के रहेगा पाकिस्तान, दतिया राज नहीं होगा, चुटिया राज नहीं होगा। दतिया राज यानी अंग्रेजों का राज, और चुटिया राज यानी हिंदुओं का राज। हिंदू अपने सर पर चुटिया रखते हैं, यानी बालों की एक लट सी रख लेते हैं ना, बाकी बाल कटा देते हैं। आलिया छत की मुंडेर से झुककर गली में झांकने लगी। दो बड़े लड़के मशअलें उठाए सबसे आगे थे। नहीं देखने दिया जालम ने। छिम्मी भागती हुई आई और आलिया के बराबर खड़ी होकर नीचे गली में आधी लटक गई। हाय, कैसा शानदार जुलूस है! वो आपके बड़े चचा ने मुझे दरवाजे से जुलूस नहीं देखने दिया। जल कर खाक हो गए हजरत। यानी इसको महसूस हो गया कि बड़े चचा को बड़ा गुस्सा आया है कि मुस्लिम लीग के जो हामी हैं बच्चे, ये यहाँ जुलूस है क्यों निकाल रहे हैं। अच्छा भाई, अब खासा टाइम हो गया है हमारा लेक्चर, चूँकि महदूद टाइम का होता है, महदूद वक्त का होता है, तो आज का ये लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में ना हमने यहाँ आज ये सबक जो छोड़ रहे हैं जिस सफ़े पर, सफ़ा नंबर 60 यहाँ से ना हम इसको दोबारा शुरू करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।